الحمدللہ للہ علی عبادہ ابادی مصطفیٰ آج دس محرم کا دن ہے محرم اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ ہے اور آج اس کی دسویں تاریخ ہے مسلمانوں کی تاریخ میں یہ تاریخ ایک تاریخ کو ہسٹری کو بدل دینے والے واقعے کے ساتھ منسوب ہے یہ دس محرم کو سینکڑوں سال بلکہ کئی صدیوں چودہ صدیوں پہلے کہہ لیجئے آپ کربلا کے میدان میں اللہ کے رسول علیہ السلات وسلام کے نواز سے اپنے خاندان کے ساتھ شہید ہو گئے شہید کرنے والے بھی مسلمان تھے اور جنہیں شہید کیا وہ عام لوگ نہیں تھے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے تھے آپ کا خاندان تھا آپ کے بچے تھے یہ واقعہ ہم بھی اپنی ساری عمر سے سنتے آئے ہیں آپ بھی سن رہے ہیں کیا ہوا ہر کسی کو پتہ ہے مگر اس میں سبق کیا ہے میرے اور آپ کے لیے نا یاد رکھیے یہ تاریخ کا واقعہ گزر چکا ہے اسے ہم ریورس نہیں کر سکتے اسے واپس نہیں لا سکتے ہم اسے واپس لا کر اس لمحے میں کھڑے ہو کر ان لوگوں کو سزا نہیں دے سکتے جنہوں جو اس واقعے کے کرانے والے تھے نا جنہوں نے کیا اللہ کے ہاں وہ اپنا کیا ہوا ضرور بھوک دیں گے آج اس واقعے پر میں جو گفتگو کرنے والا ہوں وہ ایک یاد دہانی ہے دس محرم ایک یاد دہانی ہے وہ یاد دہانی یہ ہے کہ کیوں اللہ کے رسول علیہ السلّۃ والسلام کا نواسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو چند آدمیوں کے ساتھ سفر کر کے گیا کیا پیغام دینا چاہتا تھا نا وہ اور یہ جو جن کے پاس طاقت تھی اندازہ لگا لیجیے ایک پورے ملک کی طاقت تھی ان کے پاس صحیح یا غلط وہ وہ ہم بحث نہیں کر رہے اس کی ایک ہم ادھی عجب نظر سے دیکھ رہے ہیں انہیں نا جن کے پاس طاقت تھی کیا وجہ تھی کہ وہ ان گھر والوں سے جو نہتے تھے تلواریں تھیں جن کے پاس فوج نہیں تھی ان سے ڈر گئے وہ اللہ پر جن کے پاس اقتدار تھا اقتدار کی قوت تھی اپنی بنائی ہوئی انہوں نے تھی مسلمانوں کی پوری جماعت ان کے ساتھ تھی یا نہیں تھی مگر بہرحال ان کے پاس ایک قوت موجود تھی وہ قوت اتنے چند لوگوں سے جن میں آدھی سے زیادہ خواتین تھی اور بچے تھے کیوں ڈر گئے ان سے نا کیا سبق اس میں ہمارے لیے کسی فارسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ سر داد دست دردست یزید اللہ اکبر یہ سبق ہے اس میں میرا اور آپ کے لیے سر داد انہوں نے سر دے دیا اپنا ناداد دردست یزید کہ اپنا سر دے دیا حسین رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے مگر ہاتھ نہیں دیا کہ اس پر بیعت کر لیتے اس کی بالا دستی تسلیم کر لیتے وہ شخص جو غلط طریقے سے اقتدار پر آیا اس کو مان لیتے کہ جھوٹا یا سچا خلیفہ تو ہی ہے بادشاہ تو ہی ہے صدر تو ہی ہے وزیر اعظم تو ہی ہے نہیں مانا آپ نے سر داد اپنا سر دے دیا نداد در دستے یزید یزید کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ نہیں رکھا کہ میں تیرا حکم ماننے کے لئے تیار ہوں یہ وہ سبق ہے جو اس دن لکھا گیا اور قیامت تک جو لوگ بھی آئیں گے جن کا نام مسلمان ہوگا یہی ایک پیمانہ ہوگا اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام کے قرآن و سنت کے بعد کہ اس پر عمل کرنے والے اس پیمانے پر بھی پورا اترتے ہیں یا نہیں اترتے ہیں دو کردار اس دن تاریخ کے واقعات میں تاریخ کے کاغذ پر لکھے گئے ایک کردار کا نام یزید تھا اور دوسرے کا حسین یہ جنگ اس دن شروع ہوئی جو دنیاوی طور پر دنیا کی نظروں میں جو شخص ہار گیا وہ جیت گیا وہ ہیرو بن گیا حالانکہ ہارا وہ اپنا سر قلم کروا دیا کوئی شک نہیں ہے کہ ان شہیدوں کے جسموں پر گھوڑے دوڑائے گئے آپ تاریخ کا انکار نہیں کر سکتے خوامہ خواہ کے بہانے ڈھونڈ کر کہ فلانے راوی ایسے تھے فلانے راوی ایسے تھے یہ حقیقت ہے شہید کرنے کے بعد ان کے, ان کے ان کے جسموں پر گھوڑے دوڑائے گئے طاقت کا نشہ یہی نشہ ہے یہی نشہ ہے جب انسان سے بلند ہو کر ناؤ جو من ذالک خدا بننا چاہتا ہے اس وقت ہوا یہ اور دو کردار سامنے کہ آئندہ مسلمان ان میں سے کس کو فالو کریں گے کس کی اطاعت کریں گے اور کس کی مخالفت کریں گے ایک کردار یزید کا اور ایک کردار حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا جو جیتا تھا اس دن اس کی اس سے بڑی شکست کیا ہوگی کہ آج امت میں اس کے نام پر کوئی نام کوئی انسان کوئی مسلمان اپنے بچوں کا نام نہیں رکھنا چاہتا اس سے بڑی شکست کیا ہوگی حضر اے چیرا دستاں سخت ہیں فطرت کی تاذیریں اے چیرہ دست اے ظلم کرنے والے یاد رکھ اللہ کا انتقام بہت شدید ہوتا ہے وہ اس دن جیت گیا مگر ہار گیا وہ کردار ظاہری طور پر وہ جیتا تھا مگر اصلی طور پر وہ ہار گیا اور جو کردار شہید ہوا جس کے گھر والے شہید ہوئے بچے شہید ہوئے وہ کردار ہیرو بن گیا آج اس یاد دہانی میں محرم کی اس دس آشورہ پر مسلمانوں کے دو گروہ جو اس دن تقسیم ہوئے اور قیامت تک تقسیم رہیں گے وہ ایک جگہ نہیں آ سکیں گے یہ ہماری بحث نہیں ہے مگر دونوں گروہوں کو دیکھ لیے آج دس محرم کے دن کہ ہمارا طرز عمل کیا ہے ایک گروہ وہ حسین علیہ السلط وسل حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتا ہے اور ان دس دن میں تیس دن میں چالیس دن میں انتہائی سوگ کا اظہار کرتا ہے اور دوسرا گروہ وہ ان دنوں میں اپنے تماشے کرتا ہے ان میں سے ایک گروہ اپنے آپ کو حسن عاشری کہلاتا ہے دوسرا مسلمانوں کا گروہ اپنے آپ کو سنی کہلاتا ہے ان دونوں کی یہ محبت صرف دس دن رہے گی ایک دوسرے گروہ کی چالیس دن رہے گی حسین حسینیت کا پیغام یہی ہے کیا حسینیت کا پیغام کیا یہی ہے کہ مجھ سے اتنے دن محبت کرنا اس دن کے بعد وہ حسن عشری جو اپنی محفلوں میں یہ بتاتے ہیں کہ اہل بیت رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کی خواتین کے سروں سے چادریں چھین لی گئیں بالکل چھین لی گئیں تھیں ان دس دنوں میں چالیس دن تک اسنا عشری بھائیوں کی عورتیں بہنیں بیٹیاں اپنے سر ڈھکے رہتی ہیں اس کے بعد پورے گیارہ مہینے ان کے سر کھلے رہتے ہیں کوئی عزیز نہیں ہوتا جو ان کے سروں سے چادریں چھینے وہ چادر اسے سر پر رکھنے کا اور چہرے پر ڈالنے کا حکم قرآن نے دیا ہے وہ انسنا شری عورتوں بہنوں اور بیٹیوں کے سروں پر صرف دس دن یا چالیس دن رہتی ہے اس کے بعد غائب ہو جاتی ہے یہی حسینیت کا سبق ہے اور حسینیت کا یہی سبق کیا ان لوگوں کے لیے جو اپنے آپ کو میری طرح سنی کہلاتے ہیں کیا یہی ہے کہ صرف وہ کھڑے ہوئے تھے یزید کے سامنے آپ کو کسی یزید کے سامنے نہیں کھڑا ہونا کیوں یہ دونوں گروہ اس طرح ہیں کہ اس واقعے سے کہتے ہیں کہ ہم نے سبق سیکھا کوئی سبق نہیں سیکھا آج بھی دنیا ہے اسلام میں یقین کیجئے پہلے دن جب یزید اور اس کی فوج نے آپ کو شہید کیا ان کا ڈر بھی یہی تھا کہ چند لوگوں کا یہ گروہ جو آیا ہے ہمارا اقتدار ہم سے نہ چھین لے یہ خوف تھا خوف اقتدار کو چھیننے کا تھا ورنہ وہ فوج ان کو گھیر بھی سکتی تھی لے کر جا بھی سکتی تھی آرام سے بھی یہ مسائل سکتے تھے مگر ایسا نہیں ہوا قرآن میں اللہ نے کہا فرعون نے جب موسیٰ علیہ السلام نے دعوت دی تو فرعون کو معلوم ہو گیا کہ یہ پیغام جو ہے یہ میری حکومت اکھار دے گا اندازہ لگائیے اس نے کہا تھا اوہو یہ شخص جادو کے ذریعے ہمیں ملک سے نکال دینا چاہتا ہے اس سے معلوم ہو گیا تھا کہ یہ پیغام جو ہے یہ ہمیں حکومت میں نہیں رہنے دے گا یزید کو معلوم تھا کہ یہ جو حسینی قافلہ آ رہا ہے ان کے پاس طاقت تلواروں کی طاقت نہیں ہے مگر اخلاق کی اتنی طاقت ہے کہ اگر یہ آ گئے تو میرا اقتدار قائم نہیں رہے گا اس نے اپنا اقتدار اپنی حکومت بچانے کے لیے وہ کچھ کیا جو تاریخ کے اوراق پر رقم ہو چکا ہے کوئی انکار نہیں کر سکتا حتیٰ کہ اہل بیت کے ان لوگوں کو شہید کرنے میں بھی کوئی تعمل نہیں کیا انہوں نے آج تاریخ کے اس دور میں جہاں ہم کھڑے ہیں آسنا عشری مسلم ہوں یا سنی مسلم ہوں پوری دنیا اسلام کو چھوڑ دیجئے صرف اپنے ملک پاکستان کو دیکھیے کہ جو ہماری عمریں ہیں میری جیسے کہ ستر سال کے لوگ جو ہیں تمام لوگ یہ سوچیں کہ اس پچہتر سال کے اور میں کتنے یزیدوں کو میں نے سپورٹ کیا اور کتنے حسینیوں کا ساتھ نہیں دیا میں نے اسی طرح میرے وہ آسان عشری برادر بھی سوچے ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ حسین نے اپنی جان دے دی جان کا نظرانہ دے دیا تو آپ نے کیا سبق لیا ان سے یہ یزید اور یہ حسینیت یہ اس وقت جو زندہ ہوئی تھی یہ قیامت تک دونوں کردار زندہ رہیں گے اس میں دیکھنا ہم مسلمانوں کو یہ ہے کہ ہم یزید کے پلڑے میں اپنا وزن ڈالتے ہیں یا حسینیت کے پردے میں اپنا پلڑے میں اپنا وزن ڈالتے ہیں کوئی بھی ٹائم ہو آج سے سو سال پہلے کا ہو آج کا ہو یا آنے والے سو پچاس ہزاروں سال ہو ہمیں تیار رہنا اس چیز کے لیے چاہیے میرا قرآن و سنت سے یہ سبق مجھے لینا چاہیے کہ جب بھی میں کھڑا ہوں اللہ کا پیغام ہے یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کا پیغام ہے یہ کہ ظالم قوت کو اپنے ہاتھ سے روک دو یہ حسین کا پیغام ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے شیعہ اور سنی ہیں جو اس پیغام پر عمل کرتے ہیں زندگی کے ہر موڑ پر یزیدیت ہماری سامنے سامنے آتی ہے اور ہم کمپرومائز کرتے ہیں اس سے ہم بھول جاتے ہیں اس وقت ہمیں یاد نہیں رہتا کہ ہم شیعہ ہیں یا سنی ہیں اس وقت ہم نہیں دیکھتے کہ یہ کردار یزید کا کردار ہے اور میں حسینیت کا فالوور ہوں میں یہ کہتا ہوں کہ میں پیر ہوں حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ان کی قربانی سے سبق سیکھنے والا ہوں میں کیا سبق سیکھا میں نے سر داد نداد دست دردست یزید سر دے دیا حسین نے اپنا مگر اسے فالو نہیں کیا اپنا ہاتھ رکھ کر بیعت نہیں کی عزیز سے ان سے آج بھی ہم مسلمانوں کے لیے یہ پیغام ہے یاد رکھیے یزیدیت بھی ایک کردار ہے حسینیت دوسرا کردار ہے شریعت مطارہ پر عمل کرتے ہوئے ہمیں ہمیشہ یزیدیت کی مخالفت کرنی پڑے گی کہ وہ ایک ظلم کا کردار ہے وہ ایک ظالم کا کریکٹر ہے اور حسینیت ہمیں یہ سکھاتی ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ تھا اس شخص علیہ صلاۃ علام نے نبی علیہ صلاۃ السلام کی گود میں پرورش پائی تھی اسے معلوم تھا کہ سر کٹا دینا مشکل بہت ہے مگر یہی رتبہ ہے ظالم کے سامنے کھڑا ہو جانے کا اور ہمیشہ یاد رکھیے نتیجہ یہی ہوگا کہ میں اگر ظالم کے سامنے کھڑا ہوں گا سب سے پہلے اس کی کوشش میرا سر اتارنے کی ہوگی یہی امتحان ہے یہاں اگر میں جھک گیا تو یزیدیت کے پلڑے میں میں نے اپنا وطن ڈال دیا ہاں ممکن ہے کہ میری جان چلی جائے اللہ اکبر وہ کسی نے کہا کہا ہے کہ وہ شان سلامت رہتی ہے جس شان سے وہ مقتل میں گیا یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی کوئی بات نہیں وہ چودہ سو سال سے وہ شان سلامت ہے جب حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقتل میں گئے تھے شہید ہو گئے وہ یاد رکھیے زندگی تو ختم ہونی تھی ان سے پہلے ان کے بھائی حسن رضی اللہ تعالیٰ دنیا سے چلے گئے یہ بھی اگر کمپرومائز کر کر لیتے تو امر نہیں ہوتے پھر امر اس لیے ہوئے کہ اپنی جان کا نذرانہ دین کے لیے پیش کر دیا انہوں نے میرے شیعہ بھائیوں میرے سنی بھائیوں یاد رکھیے وقت کے ہر موڑ پر آج بھی ہم اس موڑ پر کھڑے ہوئے ہیں کہ یزیدیت پوری قوت کے ساتھ اپنا اقتدار بچانے کے لیے ہر وہ ہر جو یزید نے استعمال کیا استعمال کر رہی ہے میں اور آپ آج ہمارے سامنے یہی مقام ہے کہ میں یزیدیت کے پلڑے میں اپنا حق اپنا وزن ڈالتا ہوں یا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پلڑے میں ان کا ساتھ اپنا وزن ڈالتا ہوں کہ میں ظالم کا ہاتھ پکڑوں گا اس کا کہا نہیں مانوں گا ہاں یہ ممکن ہے این ممکن ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اسی طرح ہو رہا ہے ہر ظالم ہر یزید اپنا اقتدار بچانے کے لیے ہر نیچی سے نیچی سطح پر جانے کے لیے تیار ہوتا ہے اور آج بھی ہیں اور ہر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قافلے کے حسینی انہیں بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اگر تاریخ میں عمر ہونا ہے اللہ اور اس کے رسول کے نظروں میں ایک مقام حاصل کرنا ہے تو حسینیت کا پیغام ہے سر داد نداد دست درد زیسید کہ سر دے دو مگر یزید کے ہاتھ پر ہاتھ نہیں رکھنا خدا مجھے اور آپ کو اپنے دین کے لیے دین پر چلنے ہی کے لیے یہ مقام عطا فرمائے یہ آسان نہیں یہ, یہ اس کی دین ہے جسے پروردگار دگار دے مجھ جیسے کم ہمت لوگوں کا یہ مقام نہیں ہے ہاں میں آپ سے اہلیان پاکستان سے یہ ضرور توقع رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ ہی کا وہ مقام ہے ہم تو وطن سے دور نکلے ہوئے لوگ ہیں بڑی آسانی سے یہ باتیں کر رہے ہیں مگر آپ ہی کا یہ مقام حاصل ہے آپ کو ہی یہ مقام حاصل ہوگا کہ کھڑا ہونا ہے یزیدیت کے مقابلے میں اللہ اکبر یہ وہ مقام ہے جیسے میں نے پہلے کہا نا یہ اس کی دین ہے جسے پروردگار دے ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں میں دعویٰ تو کر سکتا ہوں کہ میں پھانسی پر چڑھ جاؤں گا مگر اللہ انہیں دیتا ہے جن کے ظرف بلند دیتے ہیں وما یل اللہ دو حسن عظیم نہیں ملتا یہ مرتبہ مگر ان لوگوں کو جو بڑے نصیبے والے ہیں خدا کرے میں اور آپ اس بڑے نصیبے والے ہو جائیں کہ اللہ اور اس کے دین کے لیے اس کے استقامت کے لیے اس کو قائم کرنے کے لیے ہم اپنی جانوں کا نظرانہ بھی پیش کر سکیں اور ظلم کی یہ داستان کو اتنا طویل نہ ہونے دیں کہ یہ آنے والے دور پر بھی چھا جائے اللہ مجھے اور آپ کو ہمت دے آمین وما علینا اللہ البلاغ المبین وآخر و دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین